एक तो वफाकी हुकूमत और ख़ास तौर पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब और नेगोशिएटिंग टीम जिसमें इसहाक डार साहब, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब शामिल हैं और चौधरी निसार अली खान साहब बतौर इंटीरियर मिनिस्टर इस बात पे मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं कि उन्होंने जो धरना इस्लामाबाद में एक फ़िरके की तरफ से जो है वो दिया गया था, उसे उन्होंने बड़े ही अहसन तरीके से और ताकत का इस्तेमाल किए बगैर सिर्फ़ ताकत दिखाई है और मुज़ाकरात जो हैं वो किए हैं और उसके नतीजे में जो है वो एमिकेबली और बग़ैर किसी नुकसान के जो है वो वहाँ से धरना जो है वो ख़त्म हो गया है। और ये एक बहुत ही मैं समझता हूँ कि सब के लिए जो है ये एक मुनासिब बात हुई है, क्योंकि जिस फ़िरके के लोग वहाँ पे मौजूद थे अगर वहाँ पे कोई नुकसान होता तो उसकी ना सिर्फ पॉलिटिकल बल्कि रिलीजियस जो है वो इम्प्लिकेशंस होती और उनसे अवॉइड किया जाना जो है ये बड़ा ज़रूरी था। तो इस पे वो पूरी टीम जो है वो मुबारकबाद की मुस्तहिक़ है। राना साहब, जो शुगर मिल से क्यों नहीं उसके बारे में बताया गया, या ये एक अफवाह है, उठाया ही नहीं गया? देखें, कोई भी फ़र्द जिसके ऊपर इस बात का शुबा हो कि वो दहशत गर्दों का साथी हो सकता है, फैसिलिटेटर हो सकता है, वो इंडियन हो, वो गैर इंडियन हो, वो पंजाब का शहरी हो, वो किसी और सूबे का शहरी हो, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ को देयर एंड देन जो है वो अपना फ़र्ज़ निभाते हुए उसको जो है वो कार्रवाई करनी चाहिए। कार्रवाई कर रही हैं और उसका जब तक कोई रिज़ल्ट नहीं आ जाता, बहुत सारे लोगों को उठाया जाता है, लेकिन आफ्टर इंटेरोगेशन बात सामने आती है कि जी वो बात गलत थी या शुबा गलत था, और जब तक वो इब्तदाई रिपोर्ट सामने नहीं आ जाती तो उस वक्त तक किसी के मुतल्लिक़ ये कहना कि वो किसी दहशत गर्दी के मामले में मुलव्वस है, वो कबल अज़ वक्त है। पंजाब में पोस्ट साना गुलशन इकबाल और उससे पहले भी सैकड़ों और हज़ारों लोग जो हैं उठाए गए, उनमें तमाम किस्म के लोग जो हैं वो मौजूद हैं। मैं किसी एक कम्युनिटी का या किसी एक सूबे का नाम जो है वो लेना यहाँ पे मुनासिब नहीं होगा। दे आर अंडर इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस। अगर उनमें से कोई चीज़ निकलेगी तो फिर बिल्कुल उसके मुतल्लिक़ जो है वो आपको भी और आवाम को भी जो है वो आगाह किया जाए। राणा साहब, वज़ीर दाखिला ने कल कहा है कि जो पंजाब से लोग वहाँ दाखिल हुए पिंडी से, उसके मुताबिक पंजाब हुकूमत से कहा गया कि वो अपनी रिपोर्ट दे। तो इस सिलसिले में एक तो क्या करेंगे, और दूसरा ये कि जिनकी FIR इस्लामाबाद में दर्ज हुई अब वो लाहौर में आज़ाद घूम रहे हैं, क्या उन्हें पकड़ के हवाले किया जाएगा? देखें, जो FIRs मुमताज़ कादरी के चिहलम के मौके पे वायलेंट स्पीचेस के ऊपर, पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने के ऊपर, या इस्लामाबाद में धरना देने के ऊपर जो FIRs जो है वो दर्ज हुई हैं, उनकी मेरिट पे जो है वो इन्वेस्टिगेशन होगी और उस वाक़या से मुतल्लिक़ा जो है वो तहकीकात पंजाब हुकूमत अपने तौर पे और वफाकी हुकूमत अपने तौर पे करेगी। लेकिन किसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो उसी सूरत में होगी जब मेरिट पे कोई आदमी जो है वो गुनाहगार साबित होगा और इसमें जिसने प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया है उन लोगों को कतई तौर पे जो है वो ना माफ़ी मिलनी चाहिए, ना उनको माफ़ी मिलेगी और ना ही उनकी माफ़ी की किसी भी मजहबी आलम ने या मजहबी तंजीम ने जो है वो बात की है। जहाँ तक स्पीचेस की बात है या वहाँ पे जिस तरह से कहा गया कि जी उन्होंने बड़ी जो है वो इश्तियाल अंगेज़ स्पीचेस की हैं, तो देखें भाई, ये उन्होंने अगर वहाँ पे इश्तियाल अंगेज़ स्पीचेस की हैं तो इससे पहले भी तो 126 दिन जो है वहाँ पे जो होता रहा है, जिस किस्म की बहतानबाजी होती रही है और जिस किस्म की जो है वो
یعنی وہاں پہ حرکتیں ہوتی رہی ہیں، جس طرح سے ہماری مشرقی روایات کا وہاں پہ جنازہ نکالا جاتا رہا ہے، جس طرح سے ہماری نوجوان نسل کو جو ہے وہ وہاں پہ بگاڑا جاتا رہا ہے، تو وہ بھی سارا کچھ جو ہے وہ قوم نے بھی برداشت کیا ہے اور حکومت نے بھی برداشت کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر مولوی صاحبان کی جو ہے وہ 2-4 دن کی تقریریں جو ہے وہ اگر ہم برداشت کر لیں گے تو اس سے کوئی اتنی، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی اتنا فرق نہیں پڑے گا. رانا صاحب، فرقہ پرستی پر قابو پانے کے لیے آپ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ ابھی آپ نے کہا کہ ایک فرقے نے وہاں پہ دھرنا دیا، حقوق نسواں بل پہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف فرقے کے لوگ آپس میں بٹے ہوئے ہیں، تو ان کو لگام ڈالنے دیکھیں، کے لیے جہاں آپ کیا تک اپنا جو حقوق نسواں کا بل ہے اس کے اوپر جو جن علماء کرام نے اعتراض کیا ہے، جو تجاویز دی ہیں، ان کے اوپر بالکل جو ہے وہ ہمدردانہ نہیں بلکہ صدق دل سے ان کے اوپر غور کیا جائے گا، اور جو کوئی چیز مناسب ہوئی یا کوئی قرآن و سنت کے خلاف ہوئی اس کو جو ہے وہ امینڈ کیا جائے گا. لیکن اب تک اس کے پروسیجر اور اس کے طریقہ کار سے متعلق جو ہے وہ علماء کرام نے اعتراض کیا ہے. کسی شک کو غیر اسلامی یا قرآن و سنت کے خلاف ہونے کی جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ نشاندہی نہیں ہوئی. لیکن بہرحال اس بارے میں ہم بالکل اوپن ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم قرآن و سنت کے خلاف کوئی نہ لیجسلیشن کر سکتے ہیں آئینی طور پہ بھی، اور نہ ہی ہماری جو ہے وہ کوئی ایسی سوچ ہے. باقی یہاں تک فرقوں کی بات ہے، فرقے بالکل اپنا اپنا ہر کسی کا جو ہے وہ ایمان ہے، کسی دوسرے کے فرقے کو جو ہے وہ چھیڑا نہیں جانا چاہیے، اور اپنی فرقہ وارانہ ہم آہنگی کی جو فضا اس وقت ملک میں موجود ہے اسے مزید بہتر کرنے کے لیے جو ہے حکومت بھی کوشاں ہے اور علماء کرام سے بھی یہی امید ہے. لیکن رانا صاحب، جو حقوق نسواں ایکٹ ہے اس کے اوپر جماعت اسلامی، JUI اور مختلف 4-5 اور جماعتیں ہیں جنہوں نے یہ مطالبہ کیا ہوا ہے کہ اس ایکٹ کو واپس لیا جائے، اس کے بعد وہ اس کا متبادل تجاویز جو ہے وہ آپ کو پیش کریں. جی دیکھیں، اس کو واپس لینے کا تو اختیار گورنمنٹ کے پاس نہیں ہے. یہ لیجسلیٹ جو ہے یہ اسمبلی نے کیا ہے، اور ہم نے ان سے یہ گزارش کی ہے کہ آپ کی جو تجاویز ہیں فار اینڈ اگینسٹ وہ آپ ہمیں فرمائیں. ہم اس کو جو ہے وہ اس معزز ایوان کے جو ہے وہ سامنے رکھیں گے. یہ معزز ایوان جو ہے اس بات کا اختیار رکھتا ہے کسی چیز کو واپس لینے کا، یا کسی چیز کو امینڈ کرنے کا، یا کسی چیز کو ایڈ کرنے کا. تو اس کے مطابق جو ہے وہ عمل ہوگا، اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ تمام علماء کرام جو ہیں اس کے اوپر پوری طرح سے آن بورڈ ہیں، اور اس میں اب کوئی ایسا سیریس اختلاف جو ہے وہ نہیں پایا جاتا. اچھا رانا صاحب، یہ ایک سوال کا اور جواب دے دیجیے گا کہ رینجرز اور جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے آپریشن سٹارٹ کیا تھا، آج تک کا اس کا بریک اپ کیا ہے؟ کیا کسی بڑی شخصیت کو بھی گرفتار کیا گیا؟ اور دوسرا یہ کہ جو پیپلز پارٹی والوں نے اعتراض کیا ہے کہ یہ آپریشن جو ہے وہ انڈیجسلی جو ہے وہ پاکستان آرمی کریں یا رینجرز کو دیا جائے، پنجاب حکومت کا خاص طور پر آپ کا نام لے کر اس میں آپ کو انوالو نہ کیا جائے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ کسی کی جو ہے وہ ڈکٹیشن کے تحت تو یہ آپریشن ہونا نہیں ہے. یہ ایک قومی آپریشن ہے. اس قومی آپریشن میں تمام ایجنسیز، تمام ادارے، پوری قوم جو ہے وہ انوالو ہے، اور یہ آپریشن جو ہے یہ بالکل اس قوم کے بہترین مفاد میں دہشت گردی کے خلاف جو ہے پوری کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ جاری ہے. اگر اس انتہائی جو ہے وہ قومی اور قومی اتفاق کے رائے سے جو ہے آپریشن ہو رہا ہے، اس سے اگر کوئی فرد یا کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ اپنا ذاتی گھٹیا مقصد یا ایجنڈا جو ہے وہ پورا کرنا چاہتی ہے، تو میں اس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ انہیں اس میں سخت جو ہے وہ مایوسی ہوگی. یہ قومی آپریشن جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی دہشت گردی کے خلاف جو ہے بالکل اسی کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ جاری رہے گا، اور اس میں ہم کامیاب ہوں گے.